लेकिन रियलिटी नाउ में हूँ अली सरवर। सबसे पहले लाखों करोड़ों और बहुत दुरूद सलाम हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। जी, बात कर रहा हूँ मैं फैसल बावड़ा की। फैसल बावड़ा ने क्या ऐसा कह दिया गवर्नर के बारे में, और गवर्नर ने उनके बारे में क्या कह दिया, ये भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और खालिद नकुल सिद्दीकी एमक्यूएम पाकिस्तान के चेयरमैन, उन्होंने क्या कुछ कहा है हुकूमत के बारे में, क्योंकि हुकूमती इत्तेहादी भी हैं और वो वाहिद वज़ीर हैं एमक्यूएम पाकिस्तान की जानिब से। अब नए जो 10 वज़रा के नाम सामने आ रहे हैं ज़राए के मुताबिक, उसमें एमक्यूएम को वज़ारतें देनी थी, लेकिन उसमें भी कोई नाम नहीं आया। क्या इसका गुस्सा है उनको, या वाक़ई लगता है उनको कि इस तरह की इस वक़्त हुकूमत चल रही है, उसमें कोई फ़ायदा नहीं है उनको, और इसलिए उन्होंने जो इंदिया दिया है वो आपके सामने मैं रखूँगा। इसके अलावा मुर्तज़ा वहाब साहब, जी हाँ, मुर्तज़ा वहाब साहब की कारकर्दगी हम सभी जानते हैं, लेकिन अब अपनी कारकर्दगी को किसी और के ऊपर रखें कि जनाब फ़लाँ की वजह से फ़लाँ काम हो गया। हालाँकि जब से वो मेयर कराची बने हैं या जिस तरह बने हैं हम सबको मालूम है, लेकिन उसके बावजूद भी अब भी वो यही कर रहे हैं कि जनाब एक की टोपी दूसरे के सर। अपनी कारकर्दगी बयान की जानी चाहिए, लेकिन वो कर क्या रहे हैं? और मेन यूनिवर्सिटी रोड पर फिर वो 84 इंच की जो पाइपलाइन है, फिर जनाब वो टूट-फूट का शिकार हो गई, फट गई। और फिर इससे पहले 7 दिन कराची वालों को पानी की जो फराहमी थी मुअत्तल रही, और दोबारा यही अमल हो रहा है। यानी कि बल्दियाती निज़ाम पर सवालात खड़े हो गए हैं। इसकी तफ़सील भी मैं आपके सामने रखता हूँ। और एक हड़ताल की बात हो रही है जी, कि कराची में एक हड़ताल होने वाली है, और किसने कॉल दी है हड़ताल की, क्या वो हड़ताल होगी या नहीं होगी, लोगों का क्या रद्द-ए-अमल उस पर हो सकता है, ये भी ज़ाहिर है एक खबर है। और बड़े दिन बाद कराची में हम हड़ताल की बात सुन रहे हैं कि जनाब कराची में हड़ताल होगी, और वो किस किस्म की हड़ताल होगी, किसने कहा है, लोग तैयार हैं या नहीं हैं। लोग मिसालें भी दे रहे हैं कि सेंट्रल जनूबी में जो दफ़ा 144 लगाना पड़ी और डबल सवारी पाबंदी आयद करना पड़ी, उसके बाद हड़ताल की कॉल, क्या वाक़ई ऐसा है भी या नहीं है, या महज़ एक खबर है डिजिटल मीडिया की। आगाज़ करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले फैसल बावड़ा साहब की। फैसल बावड़ा को कौन नहीं जानता, जितनी बातें वो करते हैं आजकल वो तमाम पूरी हो जाती हैं चंद दिन के बाद। फैज़ हमीद साहब के हवाले से उन्होंने कहा था कि बानी पीटीआई ने जो 14 दिसंबर की कॉल दी है, डेडलाइन दी है, वो देख लीजिएगा। और जिसलिए दी है वो उन्होंने कहा कि जी फैज़ हमीद को सज़ा होने वाली है, या उनका केस का बहुत सारी चीज़ें सामने आने वाली हैं, तो शायद इसलिए उन्होंने वो बात की है। लेकिन उन्होंने साथ-साथ ये भी कहा कि वो देखते रह जाएँगे पीटीआई वाले, 14 से पहले फैसला आ जाएगा। और हमने देखा कि चार्जशीट कर दी गया फैज़ हमीद को 14 दिसंबर से पहले ही। तो उसकी खबरें, ज़ाहिर जिस किस्म की खबरें वो देते हैं, वो बहुत कुछ बता दिया करते हैं। और अब उन्होंने एक और जो खबर दी है, जिस पर एमक्यूएम को बड़ी परेशानी है। हालाँकि अभी चंद दिन कबल वो एमक्यूएम के दफ्तर आरज़ी मरकज़, अब शायद मुस्तकिल मरकज़ कह लीजिए, बहातराबाद तशरीफ़ लाए थे। इसका बड़ा वालिहाना इस्तकबाल भी किया एमक्यूएम की जानिब से, और एमक्यूएम ने ज़ाहिर वोट भी दिए हैं सेनेटर बनवाने के लिए, क्योंकि फैसल बावड़ा किसी सियासी जमात से उनका ताल्लुक इस वक़्त नहीं है। और एमक्यूएम ज़ाहिर प्रपोज़र सेकेंडरी उन्हीं के लोग बने हुए थे, बड़ी तारीफ़ें कर रहे थे। लेकिन अचानक ऐसा क्या हुआ, क्या कह दिया उन्होंने कि अब उनके बारे में कुछ और राय का इज़हार मुख्तलिफ लोग कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर उन्होंने जो बयान दिया मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। फैसल बावड़ा ने ये कहा है कि जी एक गवर्नर की कुर्सी बहुत जल्द जाने वाली है। और कौन-सा गवर्नर है, किस सूबे का है, बताता हूँ मैं आपको। और आगे जाके उन्होंने कहा कि जी उस गवर्नर को नाम बेचने, माल बनाने और झूठ बोलने की अ, वाले की बारी आ गई है। अब ये सोशल मीडिया की जो खबरें हैं, इसके मुताबिक उन्होंने ये कहा, इसका जवाब गवर्नर कामरान टसूरी साहब ने भी दिया। लेकिन ये देख लीजिए कि एक गवर्नर की कुर्सी बहुत जल्द जाने वाली है। कामरान टसूरी साहब के हवाले से बार-बार इस तरह खबरें आती हैं। कभी उस पार्टी के ज़राए चला देते हैं, कभी और सहाफ़ी हज़रात चला देते हैं कि उनकी कुर्सी जाने वाली है। फिर टसूरी साहब बदस्तूर बराजमान होते हैं, क्योंकि अवामी गवर्नर है ना, वो इस तरह के काम कर रहे हैं, मकबूलियत उनकी। तो अब ये चूँकि एक ऐसे शख्स ने ये बात की है जिनकी बातें बड़ी जल्दी पूरी हो जाती हैं, और कहा जाता है उनको कि बड़े जनाब उनके अच्छे ताल्लुकात हैं मुख्तलिफ हलकों में, तो इसलिए उन्होंने अगर ये कहा है कि गवर्नर की कुर्सी बहुत जल्द जाने वाली है, जो सिर्फ़ नाम बेच रहा है, या झूठ बोलता है, या माल बनाने वाली जिस तरह की सारी चीज़ें सोशल मीडिया पे कह रहे हैं कि जिस तरह की बातें उन्होंने की हैं, उसका जवाब अब कामरान टसूरी गवर्नर सिंध ने दिया है। और मैं समझता हूँ कि बुरा भी शायद माना है उन्होंने बहुत ज़्यादा। उन्होंने कामरान टसूरी साहब ने इसका जवाब दिया कि अगर आपको मज़ा लेना है तो फैसल बावड़ा को सुनें। वो कह रहे हैं, और मैं भी उनके प्रोग्राम्स जो हैं, वो जो प्रोग्राम्स करते हैं टेलीविज़न चैनल पे, मुख्तलिफ टॉक शोज़ का वो हिस्सा होते हैं, उनके प्रोग्राम्स मैं भी देखता हूँ। अगर आपको मज़ा लेना है तो बावड़ा को सुनें। मैं ज़ाती तौर पर उनके प्रोग्राम देखता भी हूँ। हम भी देखेंगे कि एक हफ़्ते में कौन कहाँ जा रहा है। वो यानी कि एक-दूसरे के आमने-सामने समझ लीजिए इन दोनों को। दोनों बड़े ख़ास आदमी हैं बहुत सारे लोगों के, जानते हैं ना। एक शख्स कह रहा है वो जा रहा है,
اور دوسرا شخص کہہ رہا ہے کہ جی ایک ہفتے میں اس نے کہا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کون کہاں جا رہا ہے. پہلے بھی بہت ساری باتیں اس طرح کی ہوتی رہی میرے بارے میں, اب بھی دیکھ لیتے ہیں. اب دیکھتے ہیں فیصل واوڈا صاحب نے اگر کہا ہے تو پھر ہو سکتا ہے, لیکن گورنر صاحب نے بڑا مطمئن لہجے میں جواب دیا ہے, تو یا تو پھر گورنر صاحب آج کل میں ہم سن لیں گے کہ اسلام آباد چلے گئے ہیں اور پھر وہاں سے روٹوں کو بنا لیا بھی جاتا ہے, یہ بھی ہوتا ہے نا. تو اچھا, فیصل واڈا نے ایک اور پاکستان کے سنگر ہیں سلمان احمد, ان کے بارے میں بھی بڑا جو گفتگو کی ہے وہ چلی اور برسمان پھر تذکرہ سامنے کر دیتے ہیں. انہوں نے سلمان جو ہیں اسٹرنگ بینڈ والے, ان کے حوالے سے کہا ہے ایک پروگرام میں جاوید چودھری صاحب کے ساتھ وہ تشریف فرماتے, انہوں نے کہا آپ کے بارے میں فیصل واڈا صاحب فلاں سنگر جو ہے سلمان احمد نام ہے اور آج کل پاکستان سے باہر وہ رہتے ہیں, پی ٹی آئی سے ان کا تعلق رہا بڑا گہرا. انہوں نے یہ بات کی ہے, تو انہوں نے کہا یار کس شخص کی آپ نے بات کر دی, وہ تو بہت ہی گھٹیا آدمی ہے, اور میں اس کے بارے میں مطلب کیا کہوں کہ وہ مطلب میں عمران خان اور دیگر لوگ جب تھک جاتے تھے تو وہ ہمیں سروس پرووائڈ کرتا تھا. جاوید صاحب نے کہا سروس کا مطلب مساج وغیرہ, اس نے کہا یار مساج کی بات نہیں کر رہا, آپ بھی جانتے ہیں سروس کس طرح کی فراہم کی جاتی ہے, اور صرف نہ ہمیں صرف ہمیں بلکہ ہم سے نیچے جو لوگ تھے ان کو بھی وہ سروس پرووائڈر تھا, وہ سروس فراہم کرتا تھا. آپ سمجھ لیں, یا تو آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے اس طرح کی سروس کا کیا مطلب ہوتا ہے, مساج بھی نہیں, کس طرح کی سروس خان صاحب لیتے رہے, فیصل واڈا صاحب اور دیگر لوگ لیتے رہے ہیں. تو یہ دیکھ لیجئے, یہ بات بھی آپ کو ذہنوں میں ہونی چاہیے. خالد محمود صدیقی صاحب نے حکومت چھوڑنے کا جی انڈیا دے دیا ہے, اور کیوں دے دیا یہ بڑا سوال ہے سب سے بڑا. انہوں نے کہا کیا, وہ کہہ رہے ہیں حکومت چھوڑنے میں میرا ریکارڈ بہت خراب ہے, حکومت چھوڑنے میں میرا ریکارڈ بہت خراب ہے. تو بہت سارے لوگ میں دیکھ رہا تھا ان کی خبر پر تبصرہ کر رہے تھے کہ جناب آپ کا تو موسموں کو چھوڑنے میں ریکارڈ, لیکن بہرحال وہ الگ کہانی. وہ کہتے ہیں حکومت چھوڑنے میں میرا ریکارڈ بہت خراب ہے, نہ جانے ہم کب ناراض ہو کر حکومت چھوڑ دیں. اب ایسا کیا ہو گیا کہ اب ایم کیو حکومت چھوڑنا چاہتی ہے؟ ویسے تو اگر ایم کیو حکومت چھوڑ بھی دے, آپ اور ہم جانتے ہیں کہ اس وقت حکومت اس پوزیشن میں ہے, ایم کیو کی جانے سے فرق نہیں پڑے گا, ان کے ووٹ پورے ہوں گے. لیکن اگر ایم کیو حکومت چھوڑ رہی ہے اور انڈیا بار بار دے رہی ہے تو پھر مسئلہ ہے, پھر مسئلہ ہو سکتا ہے. تو ایم کیو اس طرح حکومتیں نہیں چھوڑ سکتی. اگر حکومت چھوڑتی ہے تو عمران خان کو چھوڑا تھا تو دیکھا تھا نا, آپ نے عدم اعتماد ہو گیا تھا اور پھر حکومت تبدیل ہو گئی تھی. تو خدا نخواستہ کہ حکومت تبدیل ہونے نہیں آ رہی, اسی بات کا اشارہ تو نہیں وہ دے رہے کہ نہ جانے ہم کب ناراض ہو کر حکومت چھوڑ دیں, نہ جانے ہم کب ناراض ظاہر وزارتیں بھی نہیں مل رہی, کام بھی نہیں ہو رہے, لیکن اس پارٹی الزام عائد کر رہی ہے, اربوں روپے لے لیے ہیں ایم کے لوگوں نے, اور وہ پتہ نہیں کیا کریں گے, اس پہ الگ سے ہم ولاگ کریں گے. وہ کہہ رہے ہیں نہ جانے کب ناراض ہو کر حکومت چھوڑ دیں. اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ چونکہ 26ویں آئینی ترمیم اجلت میں کی گئی, اس کے ثمرات نہیں مل رہے. پھر انہوں نے یہ بھی کہا حکومت میں بلدیاتی معاملات خود مختار نہ ہو, ایسی جمہوریت کا کوئی فائدہ نہیں. اچھا, یہ بڑی اہم بات کی انہوں نے بلدیات کے حوالے سے, ان کی پٹیشن بھی موجود ہے, وہ چاہتے ہیں کہ بلدیاتی نظام مضبوط ہو, لیکن ایسا ہو نہیں رہا. لیکن ایم کیو کی کیا پریشانیاں ہیں اور کیا نہیں ہیں جس کی وجہ سے اس طرح کے بیانات آنا شروع ہو گئے ہیں اور کرٹیسائز شروع کر دیا ہے. اب تو بلکہ نواز شریف صاحب کے جو لوگ ہیں پارٹی کے, وہ بھی اپنی حکومت کے بارے میں کچھ خدشات کا اظہار بھی دبے لفظوں میں کر بھی رہے ہیں, اور پھر وہ بتا رہے ہیں کہ جناب کیا کچھ ہو رہا ہے اس وقت, کیا کچھ نہیں ہو رہا, ہماری تو چل نہیں رہی, فلاں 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 فلاں, یہ ساری باتیں ہیں. تو مرتضی وہاب کی طرف آ جائیں. مرتضی وہاب صاحب نے کراچی کی جو مین یونیورسٹی روڈ ہے اس پر ایک بار پھر جو پائپ لائن تھی 84 انچ کی, وہ پھر جناب ٹوٹ گئی وہاں سے, اور انہوں نے اب اس کی ذمہ داری ڈال دی ٹھیکیدار. کہہ رہی ہمارا قصور نہیں ہے, یہ تو ٹھیکیدار کی وجہ سے ہوا ہے. کون سا ٹھیکیدار ہے بھائی؟ یونیورسٹی روڈ کی جو لائن ہے, ریڈ لائن منصوبے کا جو ٹھیکیدار ہے اس پر ذمہ داری ڈال دی ہے کہ ہمارا تو قصور نہیں ہے, یہ تو ٹھیکیدار کی غفلت ہے جس کی بھائی کسی کی بھی غفلت ہو, آپ میئر کراچی ہیں, آپ کو توجہ دینی چاہیے. پہلے بھی 7 دن پانی بند رہا کراچی والوں کا, پھر کراچی والوں کو ویسے ہی کوٹا کم ملتا ہے پانی کا. 2008-9 کے بعد سے ایک بوند پانی کا اضافہ نہیں ہوا جو ان کو ملا کرتا ہے کراچی والوں کو اس میں, اور نہ سندھ حکومت کرنا شاید چاہ رہی ہے پانی کی ایک بوند اضافہ بھی. اور کراچی میں ویسے بھی اگر ہم میئر صاحب آپ کی ہم بات کریں کہ آپ کا اگر 45% یا 40% حصے پر آپ کی میئرشپ قائم ہے تو اس میں کتنے فیصد لوگوں کو آپ پانی دے پا رہے ہیں؟ اس میں بھی 40% میں سے مشکل 10% لوگوں کو پانی نہیں ملتا. باقی سب ٹینکر مافیا کے رحم و کرم پر ہیں. اپنے پانی اپنے صوبے کا, اپنے شہر کا خرید کر ہمیں پینا پڑتا ہے. کسی اور صوبے میں, کسی اور شہر میں ٹینکر مافیا نہیں ہے جو کراچی میں موجود ہے. تو یہ بھی نااہلی کے زمرے میں آتا ہے. اور میں کافی سارے انٹرویوز میں نے کیے مرتضی وہاب صاحب کا, بہت اچھا بولنے والے ہیں, لیکن اب موقع ملا تو تمام سوالات ان کے سامنے رکھیں گے. خدا را آپ تو کراچی سے تعلق ہے, اس شہر کے پڑھے لکھے نوجوان ہو, کوئی بہتر منصوبہ سازی کیجیے. کم از کم کوئی ایک مسئلہ تو کراچی والوں کو حل کر دیں. کچرے کا معاملہ حل نہیں ہو سکا, سیوریج کا معاملہ حل نہیں ہو سکا, پانی آپ پینے, یار
کچھ تو کیجیے، آپ میئر بنے ہیں، آپ جیسے بھی بنے ہیں، وہ تو مانتے نہیں جماعت والے تو آپ کو کہ میئر ہیں، اور تو قابض میئر کہتے ہیں آپ کو، ہم تو نہیں کہہ رہے، چلیں وہ آپ کے بارے میں کہتے ہیں۔ ایک ہڑتال کی کال، اور وہ ہڑتال کب ہوگی، کیسے ہوگی، کس نے کہا ہے، ہوگی بھی نہیں ہوگی، اس پر بھی روشنی ڈالیں گے۔ یہ تھوڑا سا وقت زیادہ ہو گیا، اور اگلے پروگرام میں بات کریں گے۔ 25 جنوری بار بار ذکر آ رہا ہے جی، 25 جنوری، اس کے حقائق کیا ہیں، ہڑتال کس طرح ہو سکتی ہے، کیا ایسا سیاسی موسم ہے کہ ہڑتال کوئی ہو سکے، اتنی آزادی ہے کہ ہڑتال ہو سکے، لوگ چاہیں گے کہ ہڑتال ہو جائے۔ ان تمام باتوں پر انشاءاللہ تفصیل سے بات کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، میری اجازت پر رہنے